रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सब? यकीनन आप सब ठीक होंगे। तो बच्चों, आज हम आपके पास लेकर आए हैं वीडियो सबक नंबर 2। आइए देखते हैं कि आज हम इसमें क्या काम करने वाले हैं। इससे पहले कि हम अपने काम का बाकायदा आगाज़ करें, आपके लिए ये जानना बहुत ज़रूरी होगा कि आज के काम के लिए आपके पास किन किन चीज़ों का होना ज़रूरी है। तो उसमें आपको चाहिए स्मार्ट उर्दू की किताब, कॉपी और पेंसिल। साथियों, आज इस सबक के इख्तिताम पर आप बच्चों को क्या क्या काम करने आ जाएंगे, आइए देखते हैं। मुहावरे की तारीफ जान लेंगे। तस्वीर देखकर मुहावरे की पहचान कर लेंगे। मुहावरों को जुमलों में इस्तेमाल कर लेंगे। तो आइए देखते हैं कि सरगर्मी नंबर 1 में अब हम क्या करने वाले हैं। जी बच्चों, तो अब हम देख लेते हैं मुहावरे की तारीफ के, ताकि आप जब मुहावरात का आगे काम करें तो आपको आसानी हो जाए। तो सबसे पहले हम मुहावरे की तारीफ पढ़ लेते हैं। मुहावरे के लुग़वी मायने बोलचाल या बातचीत के हैं, लेकिन इस्तिलाही मायनों में गैर हकीकी या फ़र्ज़ी मायनों में इस्तेमाल को मुहावरा कहते हैं। मसलन 3-5 करना। अब बच्चों, आपने देखा कि यहाँ पर लिखा तो हुआ है 3-5 करना। इसका मतलब 3 या 5 नहीं, बल्कि इसका मतलब है बहाने लगाना। इस मुहावरे का क्या मतलब है? बहाने लगाना। इसी तरह अगला मुहावरा पढ़िए, आग बगोला होना। जी दोबारा पढ़िए, आग बगोला होना। अब इसका मतलब ये नहीं है कि कोई आग का गोला है या आग है, बल्कि इसका मतलब है बहुत ज़्यादा गुस्सा आना। ठीक है, तो अब आपको पता चल गया होगा कि मुहावरात कैसे बनते हैं और इन्हें किस तरह से इनके मायने जो हैं वो बनाए जाते हैं। ठीक है, तो बच्चों, अब इन बात को और मुहावरे की तारीफ को ज़हन में रखते हुए चलिए हम बढ़ते हैं अपनी अगली सरगर्मी की तरफ। साथियों, तो अब देखते हैं कि आज गुफ्तो शनीद में हमने आपके लिए किस मौजू का एहतमाम किया है। तो बच्चों जनाब, आप बहुत महजूज होंगे इस सरगर्मी से, क्योंकि अब मैं आपको दिखाने वाली हूँ एक तस्वीर। आपने उस तस्वीर को गौर से देखना है और देखने के बाद बताना है कि ये तस्वीर किस मुहावरे को जो है वो बता रही है। जी ज़रा पहचानिए और बताइए कि ये तस्वीर से आपके जहन में कौन सा मुहावरा आ रहा है। बच्चों, ज़रा देखिए कि ये है तो इंसान की तस्वीर, लेकिन इसका मुंह बिल्कुल तोते की तरह का है। तो क्या आप कोई बच्चा बता सकता है कि ये तस्वीर जो है किस मुहावरे को बता रही है? बिल्कुल ठीक, अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना। जबरदस्त। और बच्चों, इसका मतलब कौन बताएगा मुझे? जबरदस्त, बिल्कुल ठीक, यानी अपनी तारीफ खुद करना। तो चलिए अब बढ़ते हैं अगली तस्वीर की जानिब। जनाब बच्चों देखिए तो, इनके तो जनाब कानों से आग निकल रही है। ओहो, लगता है बहुत गुस्से में हैं। बच्चों पहचानिए तो,
کہ یہ کس محاورے کو پیش کر رہی ہے تصویر؟ بالکل ٹھیک، آگ بگولا ہونا۔ بالکل ٹھیک، کیا ہونا؟ آگ بگولا ہونا۔ اور اس کا کیا مطلب ہے؟ بالکل ٹھیک، بہت غصے میں آنا۔ کیا مطلب ہے؟ بہت غصے میں آنا۔ ساتھیوں، تو دیکھتے ہیں اگلی تصویر کس محاورے کے بارے میں ہے۔ آئیے دیکھیے۔ جی بالکل، اس میں ہمیں کیا کیا نظر آ رہا ہے؟ کھجور کا درخت ہے، اور اس کھجور کے درخت پہ کوئی لٹکا ہوا ہے، کوئی پھنسا ہوا ہے بھائی۔ بالکل ٹھیک۔ تو بچوں، کیا بتا سکتے ہیں یہ کون سا محاورہ ہے؟ بالکل ٹھیک، آسمان سے گرا کھجور میں اٹکا۔ زبردست۔ اور کوئی بچہ مجھے اس کو پڑھتے ہوئے اس کا مطلب بتا سکتا ہے اس محاورے کا؟ شاباش، بالکل ٹھیک، یعنی ایک مصیبت سے نکل کر دوسری مصیبت میں پھنس جانا۔ شاباش بچوں، آپ نے تو زبردست تصاویر کو دیکھ کر خوب اچھے سے آپ نے مجھے محاورات بتائے۔ تو بچوں، ویسے اس سرگرمی میں آپ کو مزہ آیا؟ خوب محظوظ ہوئے آپ؟ اچھا، یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ اب بچوں، جب کہ آپ محاورات کی تعریف بھی آپ کو سمجھ آ گئی ہے، اور تصاویر کے ذریعے بھی آپ نے محاورات پہچان لیے ہیں، تو یقیناً اگلا کام آپ بہت آسانی سے کر لیں گے۔ تو چلیے دیر نہیں کرتے اور بڑھتے ہیں اپنی اگلی سرگرمی کی جانب۔ جی پیارے ساتھیوں، تو آئیے دیکھتے ہیں اس سرگرمی میں ہمیں کیا کام کرنا ہے۔ تو جناب، اس میں ہمیں درج ذیل محاورات کو سمجھتے ہوئے انہیں اپنے جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ ٹھیک ہے؟ جیسے پہلا لفظ ہے اور محاورہ ہے تھاک بیٹھنا، اور اس کا مطلب ہے روب قائم ہونا۔ ٹھیک ہے؟ اب اسی طرح سے اگلا محاورہ میں پڑھوں گی، اور آپ کوشش کیجئے گا کہ اس کا مطلب بتائیں۔ جی بیٹا، بلکہ آپ ہی پڑھیے۔ شاباش۔ آسمان سے باتیں کرنا۔ آسمان سے باتیں کرنا۔ جی، اور اس کا مطلب ہے بہت مغرور۔ بالکل ٹھیک۔ جی، اگلا محاورہ باغ باغ ہونا۔ جی، باغ باغ ہونا، اور اس کا مطلب ہے بہت خوش ہونا۔ اگلے محاورے کی پڑھائی، آٹے میں نمک کے برابر ہونا، اور اس کا مطلب کیا ہے؟ بہت تھوڑا۔ تو بچوں، اب جب کہ آپ کو ان محاورات کے معنی بھی پتہ چل گئے ہیں، تو یقیناً اب آپ ان محاورات کو اپنے جملوں میں بآسانی استعمال کر لیں گے۔ تو بچوں، یہ کام آپ نے اب اپنی کاپی پر کرنا ہے، اور تحریری کام کرتے ہوئے آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ آپ اپنا کام صفائی کے ساتھ، خوبصورتی کے ساتھ، دل لگا کر کریں گے۔ ٹھیک ہے؟ شاباش۔ پیارے ساتھیوں، تو اب دیکھتے ہیں کہ گھر کے کام کے لیے آج ہم نے کیا کام تجویز کیا ہے۔ سوال نمبر 7 آپ نے کاپی پر کرنا ہے۔ بچوں، اس میں آپ نے گنتی ہے جو آپ الفاظ میں لکھیں گے۔ تو بچوں، اس یقین کے ساتھ کہ آپ کو آج کا یہ کام اور ویڈیو سبق بہت پسند آیا ہوگا۔ آج آپ نے جانا محاورات کے بارے میں، اور آپ نے بڑی خوبصورتی سے تصاویر دیکھ کر محاورات کی پہچان کی۔ نہ صرف پہچان کی بلکہ ان کے مطلب بھی بتائے۔
تو بچوں اسی طرح سے دل لگا کر کام کرتے رہیے اور پڑھتے رہیے اور اپنی صحت کا بہت خیال رکھیے۔ اگلے ویڈیو سبق تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔